अस्सलाम वालेकुम कहानी गो लिसनर्स, कैसे हैं आप सब। हालिम की किस्त को आगे बढ़ाते हैं। जंगल में तेज रोशनी महज आधे घंटे में घुप अंधेरे में बदल जाती थी। जैसे ही मगरिब का वक्त हुआ, चंद मिनटों में हर तरफ अंधेरा छा गया। परिंदों की चहचहाहट ऊंची होने लगी। दूर झरने के बहने की आवाज़ अलबत्ता बराबर सुनाई दे रही थी। दरख्तों के दरमियान एक किते पे एडम कहीं से 3 पत्थर उठा लाया था, बड़े बड़े 3 पत्थर, और ख़ुद एक पे बैठ गया था। अब इस डूबती शाम में वो बार बार घड़ी देख के इनको तसल्ली दे रहा था। पुलिस हमें लेने आ जाएगी, कोई तो आ जाएगा, इनको वो सीढ़ियाँ मिल जाएंगी और फिर वो हमें यहाँ से निकाल ले जाएंगे। तालिया साथ वाले पत्थर पे बैठी उसको सुनती रही। फाते का पत्थर खाली था। वो दूर एक दरख्त के तने के साथ बैठा था, हाथ में टहनी लिए उससे पत्ते तोड़ तोड़ के फेंक रहा था। गाहे बगाहे मोबाइल निकाल के देखता, नो सिग्नल। फिर एडम भी खामोश हो गया। परिंदे गुनगुनाते रहे, झरने का पानी बहता रहा और हकीकत हर गुजरते पल गहरी होती गई, अटल और ठोस। ये अलविजन नहीं था, ये वाकई कोई जंगल था। किस जमाने का था, कोई वाकिफ न था। वहाँ जमान और मकान के सारे पैमाने ख़त्म हो चुके थे। कोई नहीं आया अभी तक। तालिया ने कलाई पे घड़ी देखी। कुआलालंपुर के वक्त के मुताबिक रात के 2:30 बज रहे थे, मगर यहाँ अंधेरा अभी छाया था। कोई आ जाएगा, ऐसा हो नहीं सकता कि वान फाते गायब हो जाएं और कोई उनको लेने ना आए। सारे मुल्क में कोहराम आ जाएगा। पत्थर पे बैठे एडम ने संजीदगी से उसे देखते हुए तसल्ली दी। तालिया ने घूर के उसे देखा। खैर, मैं भी कोई लावारिस नहीं हूँ। रात घर न पहुंची तो वो मोटी मेरे लिए भी आ जाएगी, देखना। कौन मोटी? वो हैरान हुआ। मेरी ब्रायल मुर्गी जैसी दोस्त लियाना। ऐसे क्या देख रहे हो? किसी को यूं मोटी नहीं कहते चैतालिया, वो बुरा मान गया। मैं तो उसको काली और बदसूरत भी कहती हूँ। वो ऊंचे पत्थर पे टांग रखे बैठी थी और चेहरा दाएं हथेली पे गिरा रखा था। क्यों? एडम की आंखें सदमे से खुल गईं। दरख्त तले बैठा फाते टहनी से पत्ते तोड़ तोड़ के फेंकता जा रहा था। क्योंकि उससे कोई और प्यार नहीं करता। दोस्त मतलब के लिए ताल्लुक़ रखते हैं और बच्चे गर्ज के लिए। कोई उसको सही गलत नहीं बता सकता। वो 50 से ऊपर है, मगर उसका वज़न बढ़ता जा रहा है। डॉक्टर्स ने उसको कह दिया है, अगर वो इसी रफ्तार से चॉकलेट और जंक फूड खाती रही तो वो जल्द मर जाएगी। मेरी नसीहतों और लेक्चर्स का जब इस पे कोई असर नहीं हुआ तो मैंने उसे मोटी, काली और बदसूरत मुर्गी वगैरह कहना शुरू कर दिया, ताकि वो अपने वज़न और सेहत का एहसास करे। ये तो गलत बात है। इसे बहुत बुरा लगा था। तो क्या करूं? मोटी कहने पे वो बुराई नहीं मनाती थी। बदसूरत कहती हूँ तो अब पतला होने के तरीके गूगल करने लगी है। 2-4 नाम और रखूंगी तो अपने वजन को सीरियसली लेगी। अपनी लापरवाही और बदएहतियाती की वजह से मोटे होने वालों को बार बार उनकी सेहत का एहसास दिलाना चाहिए, क्योंकि इंसान जितना पतला और फिट हो वो उतना ही खुश और मोटिवेटेड रहता है। वो चूंकि एक औरत है, इसलिए अगर किसी और वजह से डाइट पे नहीं जाएगी तो कम से कम अच्छा लगने के लिए तो चली ही जाएगी। फिर भी चैतालिया, ये काफ़ी बेरहमाना अंदाज है। तालिया ने तुंदी से उसे घूरा। तुम्हें अभी तक मालूम नहीं हुआ कि तालिया तुम्हारी कोई एवरेज फेरी टेल गर्ल नहीं है जो सादा और मासूम सी हो। मैं क्रिमिनल हूँ और क्रिमिनल्स ऐसे ही होते हैं। हाँ? फिर नाक सकोड़ के मुंह फेर लिया। दफतन फाते तरख तले से उठा। तालिया ने किनखियों से देखा। वो अब उस तरफ आ रहा था। वो चेहरा मोड़ के दूसरी तरफ देखे गई। वो उसके सामने पत्थर पे आके बैठा। बोलना शुरू करो। अंदाज गसीला न था मगर नर्म भी ना था। वो चौंक के उसे देखने लगी। क्या? सब कुछ बताओ मुझे, शुरू से सच सच। और आपको कैसे पता चलेगा कि मैं सच बोल रही हूँ? मैं तो झूठी और चोर हूँ ना। वो उसकी आंखों में देख के सुलग के बोली। वो हनोज उसे उन्हीं नजरों से देख रहा था। सियाह आंखें छोटी किए, माथे पे बाल बिखरे हुए थे और सफ़ेद शर्ट के आस्तीन ऊपर चढ़ा रखे थे। वो जिस फाते से वाकिफ थी उससे मुख्तलिफ नजर आता था। सच की पहचान हो जाती है, जैसे आपको मिसेस असरा की बातों की हो जाती है। वो अलग बात है। तुमने मेरी फाइल, मैंने आपकी फाइल चुराई है, बिल्कुल चुराई है, लेकिन आपके घर से नहीं। फाते ने बेख्तियार अबरू उठाया। मतलब? एडम भी हैरान सा उसे देखने लगा। मैंने वो अशर महमूद के सेफ से चुरा के आपको वापस की है। वो उसी तरह चबा चबा के बोली, गले में आंसुओं का गोला सा अटका। फाते ने अचंभे से उसे देखा। एक्सक्यूज मी? तालिया आगे हुई और उसकी आंखों में देखते हुए सरगोशी की। क्या मेरा मैजिक शो अच्छा नहीं लगा आपको वान फाते? पल भर को बिल्कुल साख्त रह गया।
पलक तक न झपक सका। फिर पतलियां हैरत और बेयकीनी से सिकुड़ी। तुम? नहीं। क्या कभी किसी जादूगर को स्टेज पे खड़े ट्रिक का राज बताते देखा है आपने वान फाते? मगर बैक स्टेज तो बताया जा सकता है ना। आपने कहा था कभी मुझसे मिलने आओ हालिम। मगर मैंने कहा था ना कि मैं आपकी तवक्कात के बरक्स हूँ। सर, ऐसी ख्वाहिश ना करें तो अच्छा होगा। फाते की कुव्वत गोयाई चंद लम्हे के लिए ज़ाइल हो गई। तुम हालिम हो? कोई मुझे भी बताए, हालिम कौन है? एडम ने नासमझी से बारी बारी दोनों को देखा, मगर वो उसकी तरफ मुतवज्जो नहीं थे। तीनों पत्थरों के आग के गिर्द उगे दरख्त अंधेरे में डूबे खामोशी से उनको सुन रहे थे। क्या अब मेरी बात का यकीन करेंगे आप? वो शिकवे से बोली, आंखों के किनारे भीगने लगे। फाते ने सर इस बात में हिलाया। बोलना शुरू करो। उसका सारा गुस्सा, कोफ्त, हिकारत सब गायब हो गया था। तालिया ने पहले उसे देखा, फिर एडम को। अच्छा हुआ अगर आप लोग मुझे जज ना करें। तुम बोलना शुरू करो तालिया। सच बोलना सिर्फ शुरू में मुश्किल लगता है, फिर ये वक्त के साथ साथ आसान हो जाता है। वान फाते की आवाज़ में नरमी थी। वो मुतवज्जो था, संजीदा था। कुछ बदल गया था। मैजिक शो के अल्फाज के साथ ही सारा समा बदल गया था। तालिया ने गहरी सांस ली, आंखों के किनारे रगड़े और अंधेर दरख्तों को देख के कहने लगी, मेरा असल नाम तालिया मुराद है। मैं 11 बरस की उम्र में एक चर्च में पाई गई थी। पहले मैं नहीं जानती थी कि मैं कहाँ से आई हूँ, लेकिन अब उसने गर्दन उठा के ऊपर देखा, जहाँ घने दरख्तों के पार गहरा पड़ता आसमान दिखाई दे रहा था। एडम ने टॉर्च जला दी थी, जिससे सफ़ेद नीली सी रोशनी तीनों पत्थरों के गिर्द फैली थी। अब मुझे यकीन आ रहा है कि शायद दातिन दुरुस्त कहती थी। मैं वाकई 15वीं सदी के किसी लकड़हारे की बेटी हूँ जो पम्भोरो था। उससे चाबी बनाई थी, जाने किस किस्म की। मेरे बाप को खजाना चाहिए था गांव के लिए। शायद उसने मुझे वक्त में आगे भेज दिया और मैं 21वीं सदी में आ गई। यतीम खाने की मुंतजिम ने मुझसे मेरा ब्रेसलेट उतरवा लिया तो चाबी टूट गई और मेरी याददाश्त ख़त्म हो गई। वो दोनों से सुन रहे थे। जंगल पे अंधेरा छा रहा था। परिंदों की आवाज़ें दम तोड़ रही थीं। अब तालिया ने सर झुका लिया था। मैं कुछ साल यतीम खाने में रही, फिर एक फैमिली मुझे अडॉप्ट करके लाहौर ले गई। वो मेरे ऊपर जुल्म करते थे। मैं नौकरानी की तरह बड़ी हुई। जेब खर्च और खाने के लिए मुझे चोरी और झूठ की आदत पड़ गई। मैं छोटी बातों पे बड़े झूठ बोलते हुए बड़ी हुई। 7 साल पहले इंटरनेट पे रिश्ता ढूंढ के मेरे माँ बाप ने मेरी शादी कर दी। फाते ने ताज्जुब से अबरू उठाया। तुम शादीशुदा हो? तालिया ने झुके सर के साथ गर्दन हिलाई। वो कुआलालंपुर में रहता था, वही आदमी जो उस रोज तुमने देखा था एडम। फाते ने फौरन एडम को देखा, जिसने इस बात में सर हिलाया। एयरपोर्ट पे आई तो पता चला वो मेरे जरिए मनी लॉन्ड्रिंग करना चाहता है। मैं एयरपोर्ट से भाग गई दातिन के साथ, फिर उससे तलाक ले ली और वो बोलती गई। रात गहरी पड़ती गई। कुआलालंपुर में गुजारे 7 साल हालिम बनना और लोगों की चीज़ें चुरा के वापस ढूंढ लाने की फीस लेना, गायल गज्जाल खजाना, वो सब बताती गई अपने ख्वाब तमाम जुजियात के साथ। तुमने बताया क्यों नहीं कि गायल गज्जाल नकली है? वो अफसोस से उसे देख रहा था। तालिया ने शाकी नजरें उठाई। आस पास अंधेरा था, मगर चांद की चांदनी के बायस वो साफ नजर आ रहा था। क्योंकि सच बोलना मुझे मुश्किल लगता है। अब कैसे बोल रही हो? वो जख्मी सा मुस्कुराई। क्योंकि अब आप मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। दोनों ने चूक के उसे देखा। क्या? सॉरी एडम, मगर हमें कोई लेने नहीं आएगा। हम वक्त ही कैद में फंस चुके हैं और अब वापसी का कोई रास्ता नहीं है। चाबी तहलील हो चुकी है, दरवाज़ा गायब हो गया है और अब चूंकि आप फाते को देखा मुझे पुलिस के हवाले नहीं कर सकते, तो मुझे किसी का डर नहीं है। हाँ, मैं चोर हूँ, स्कामर हूँ, झूठी भी हूँ। फिर क्या कर लेंगे आप लोग सिवाय मुझसे नफरत के? नहीं तालिया, मैं तुम्हें जज नहीं करूँगा। वो आपके ठहरे हुए अंदाज में बोला। न गुस्सा न कोई तरहम। तुमने कहा तुम इस काम को छोड़ना चाहती थी। मेरे लिए यही बहुत है कि तुम्हें एहसास था मैं माजी में रहने वालों में से नहीं हूँ। मगर एडम का जहन तालिया के बेरहम अल्फाज पे अटक गया था। आप हिम्मत क्यों हार रही हैं? पुलिस हमें लेने आ जाएगी। कोई नहीं आएगा एडम, हम वापस नहीं जा सकते। वो तल्खी से बोली। आएगा, ज़रूर आएगा। मैं पॉजिटिव हूँ सर। क्या इंसान को मुस्बत नहीं होना चाहिए? उसने दुखी होकर फाते को मुखातिब किया। फाते ने जवाब नहीं दिया। वो गर्दन उठा के ऊपर देखने लगा था। आसमान से आवाज़ें आने लगी थीं, गड़गड़ाहट, ज़रा सी बिजली चमकी और फिर तड़ातड़ बारिश बरसने लगी। या अल्लाह! तालिया ने बौखला के बैकपैक सर पे ताना। तीनों तेज़ी से खड़े हुए, मगर बौछार इतनी तेज़ थी कि चंद लम्हों में ही भीग गए थे।
ہمیں کوئی شیلٹر ڈھونڈنا ہوگا۔ فاتح نے ٹارچ اٹھا کے روشنی ایک طرف پھینکی۔ پولیس آئے گی، کوئی تو آئے گا۔ ایڈم اسی طرح مغموم سا کھڑا بھیگ رہا تھا۔ اسے اور کسی بات کی پرواہ نہ تھی۔ میں نے اس طرف چٹانیں دیکھی تھی۔ میرے ساتھ آؤ تم دونوں، ایڈم، میں کہہ رہا ہوں میرے ساتھ آؤ۔ وہ بلند آواز میں بولا تو ایڈم چونکا اور پھر اس کے پیچھے چلنے لگا، مگر وہ غائب دماغ لگتا تھا۔ جنگل میں اندھیرا تھا اور چاندنی مدھم سی درختوں کے درمیان پہنچ رہی تھی، وہ بھی اس لیے کہ پورے چاند کی رات تھی، ورنہ درخت اتنے گھنے تھے کہ سورج کی روشنی بھی پوری اندر داخل نہ ہو پاتی تھی۔ چلو ایڈم، وہ بار بار رک جاتا تو تالیہ کو جھڑک کے کہنا پڑتا۔ فاتح رامزل سب سے آگے تھا، ٹارچ کی روشنی راستے میں پھینکتا وہ راستہ دکھا رہا تھا۔ درختوں کے درمیان پتھروں، کیچڑ، پتوں اور سوکھی ٹہنیوں کا خاردار راستہ جس کو وہ تینوں آگے پیچھے عبور کر رہے تھے۔ ہم کہاں جا رہے ہیں؟ تڑتڑاتی بوندوں کے درمیان وہ چلا کے بولی۔ اس طرف ایک چٹان میں کھو سی بنی تھی، وہ مڑے بغیر تیز تیز چلتا جا رہا تھا۔ مزید کتنا چلنا پڑے گا؟ وہ تیورا کے گھوما، وہ مکمل بھیگ چکا تھا، بال ماتھے پہ گیلے ہو کے جمے تھے اور آنکھوں میں غصہ تھا۔ اس کے رکنے پہ وہ بھی ہڑبڑا کے رکی۔ تم پکنک پہ آئی ہو یہاں؟ ہاں، میں بس پوچھ رہی تھی۔ وہ خفیف ہوئی، وہ اسے گھور کے واپس مڑا اور تیز تیز چلنے لگا۔ چند منٹ وہ اس گھنے اندھیر جنگل میں چلتے رہے، ساری دنیا جیسے ختم ہو گئی تھی، سارے شہر صفحہ ہستی سے مٹ گئے تھے، کائنات بس ایک جنگل تک محدود تھی اور وہ اس میں موجود دو واحد انسان تھے، جیسے طوفان نوح ابھی گزرا ہو، پانی سمٹ چکا ہو اور ان کو دنیا پھر سے آباد کرنی ہو۔ ایسی حسین دہشت۔ ایک ڈھلان کے نیچے کھو سی بنی تھی، چھوٹا سا غار جو پتھروں کے گرنے کے باعث بن گیا تھا، اس کا دہانہ کھلا تھا اور وہاں پانی کا تالاب سا بنا پڑا تھا۔ فاتح اس کے کنارے آ رکا اور اسے اشارہ کیا، اندر آ جاؤ۔ وہ تیزی سے اندر داخل ہوئی۔ اندر بارش نہیں تھی، خشک برے پتھروں کی غار، جیسے کوئی محفوظ سائباں ہو۔ اس نے بیگ اتار کے نیچے پھینک دیا، سکون سا محسوس ہوا۔ اندر آؤ ایڈم۔ فاتح ابھی تک غار کے دہانے پہ بارش میں کھڑا بھیگ رہا تھا۔ ایڈم قدرے سست روی سے غار میں آیا اور سیدھا ایک کونے میں جا کھڑا ہوا۔ ان دونوں کے سائبان میں آ جانے کے بعد وہ اندر داخل ہوا۔ کیا کوئی بھی ہمیں بچانے نہیں آئے گا؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم غائب ہو جائیں اور کسی کو پرواہ بھی نہ ہو؟ ایڈم وہیں کونے میں بیٹھ گیا اور تھوڑی گھٹنوں پہ ٹکا دی، وہ اداس دکھائی دیتا تھا۔ فاتح نے ٹارچ جلا رکھی تھی جس کی روشنی غار کی دیوار پہ گر رہی تھی، پورا غار نیلی سرمئی روشنی سے روشن ہو گیا تھا۔ کوئی نہیں آئے گا ایڈم، بغیر چابی کے کوئی وہ دروازہ کیسے کھولے گا؟ یاد ہے تمہیں تمہارے پیچھے دروازہ بند ہو گیا تھا، تالیہ اکتا کے بولی۔ مگر ہمیں مثبت سوچ رکھنی چاہیے، یقیناً کوئی آئے گا اور ہمیں بچا لے جائے گا۔ فاتح خاموشی سے متصل دیوار کے ساتھ کھڑا تھا، وہ مسلسل ٹارچ کا بٹن جلا بجھا رہا تھا۔ غار میں روشنی پھیلتی، پھر اندھیرا چھا جاتا، پھر روشنی، پھر اندھیرا۔ وہ کچھ سوچ رہا تھا۔ کوئی نہیں آئے گا ایڈم، ہم مصیبت میں پھنس چکے ہیں۔ ایڈم کی آنکھوں میں کرچیاں سی ابھری۔ کیا کسی کو ہماری پرواہ بھی نہیں ہوگی؟ میں بتا رہی ہوں نا، ہم نے دروازہ بند کر دیا تھا۔ مگر ایڈم نے سر دونوں بازوؤں میں چھپا لیا۔ یا اللہ، میرا کیا قصور تھا؟ وہ بے بسی سے روحانسا ہوئے کہہ رہا تھا۔ اگر مجھے معلوم ہوتا کہ تالیہ ہمیں اس مصیبت پہ پھنسائیں گی تو میں کبھی بھی ملاقہ نہ آتا، میں کیل سے بھی دور بھاگ جاتا۔ میں نے پھنسایا مصیبت میں؟ وہ غصے سے بلبلائی۔ کتنا کہا تھا مجھے سکہ دے دو، تمہیں خود شوق ہوا تھا سراغ رسا بننے کا، ہم تمہاری وجہ سے اس میں پھنسے ہیں۔ مجھے کوئی شوق نہیں تھا کچھ بھی بننے کا۔ اس نے جھٹکے سے سر اٹھایا۔ میری شادی ہے 2 ماہ بعد، میری ایبو اور باپا میرا انتظار کر رہے ہوں گے۔ تمہیں لگتا ہے مجھے شوق تھا اس جنگل میں پھنس جانے کا؟ میں کیل میں کتنی خوش تھی، میرے کتنے خواب تھے، تم سوچ بھی نہیں سکتے۔ میں بھی کیل میں خوش تھا، مجھے نہیں چاہیے تھا خزانہ، آپ نے مجھے اپنے ساتھ کام کرنے کا کہا تھا۔ سارا قصور تمہارا ہے، تم فاتح صاحب کو بھی درمیان میں لے آئے، تم نے مجھے مشکل میں ڈالا ہے، میں نے تمہیں نہیں۔ وہ دیوار کے ساتھ بیٹھا تھا اور تالیہ کھڑی تھی، دونوں ایک دوسرے کی طرف چہرہ موڑے تیز تیز بولے جا رہے تھے۔ وہ کمر پہ ہاتھ رکھے ان کو دیکھے گیا، افسوس سے، ناپسندیدگی سے۔ بارش تھم گئی تھی، جیسے وہ ایک لمحے میں اچانک سے شروع ہوئی تھی ویسے ہی اچانک سے تھم گئی۔ وہ دونوں ابھی تک ترکی بترکی ایک دوسرے کو مورد الزام ٹھہرا رہے تھے۔ فاتح غار سے باہر نکل آیا۔ پتھروں اور سوکھی ٹہنیوں سے اٹی زمین کی مٹی گیلی ہو چکی تھی، پھسلن زدہ اور گیلی۔ 2 قدم چلنا محال تھا۔ وہ ٹارچ کی روشنی سامنے پھینکتا چند میٹر دور چلتا آیا۔ یہاں ایک بڑا سا گھڑا بنا تھا جس میں بارش کا پانی تالاب صورت جمع ہو گیا تھا۔ وہ اس کے کنارے آ رکا اور سامنے دیکھا۔ پانی کے دوسرے کنارے پہ آریانہ کھڑی تھی۔ فاتح زخمی سا مسکرایا۔ اسے کبھی خواب نہیں آتے تھے
جتنی ڈسٹرب نیند وہ سوئے وہ خواب نہیں دیکھتا تھا۔ آریانہ تو اسے کبھی خواب میں نہیں دکھائی دی تھی۔ اسرا کے خوابوں میں وہ اکثر آتی تھی، البتہ جب وہ بہت پریشان ہوتا وہ تصور کرتا کہ آریانہ اس کے سامنے کھڑی ہے اور وہ اس سے بات کر رہا ہے۔ صبح جاگنگ پہ جاتے ہوئے، کبھی اپنے ڈریسر مرر کے سامنے ٹائی باندھتے ہوئے، وہ اپنا ذہن کلیئر کرنے اور کسی نتیجے پہ پہنچنے کے لیے اپنا مسئلہ اس تخیلاتی آریانہ کے سامنے رکھا کرتا تھا، جو دراصل اس کے سب کانشیس مائنڈ سے نکات ڈھونڈ ڈھونڈ کے لاتی اور اس کے جواب دیتی تھی۔ وہ جانتا تھا وہ خود سے باتیں کر رہا ہے، مگر اسے آریانہ کو اس گفتگو کا مخاطب بنانا اچھا لگتا تھا۔ ڈیڈ، وہ سفید لباس میں ملبوس، ہیئر بینڈ لگائے، سامنے کھڑی مسکرا کے اسے دیکھ رہی تھی۔ ہاں بیٹا، آپ پریشان ہیں؟ بہت زیادہ۔ کیوں؟ میں پھنس گیا ہوں آریانہ، میں اس جادوئی دنیا میں پھنس گیا ہوں، وہ بے بسی سے بولا تھا۔ اور آپ غصہ بھی ہیں؟ ہاں، مجھے ان دونوں پہ غصہ آ رہا ہے جو ایک دوسرے کو الزام دے رہے ہیں۔ مجھے لوگوں کا مظلوم بننا نہیں اچھا لگتا۔ تو لوگ کیا کریں؟ وہ سینے پہ بازو لپیٹے کھڑی غور سے اس کو دیکھ رہی تھی۔ دونوں کے درمیان بارش کے پانی سے بھرا نالہ حائل تھا۔ اس بات کو سمجھ لیں کہ کوئی ہمارے ساتھ برا نہیں کرتا، یا تو ہم اسے اجازت دیتے ہیں یا وہ ہماری تقدیر ہوتی ہے، اور یہ سمجھ کے وہ کیا کریں؟ کیا مطلب کیا کریں؟ اس نے خبیث سے بھویں بھیجی۔ دوسروں کو اپنی حالت کا الزام دینا چھوڑیں، اپنی قسمت کو قبول کریں اور باہر نکل کے دنیا کا مقابلہ کریں۔ کمر پہ دونوں ہاتھ رکھے وہ خفگی سے کہہ رہا تھا، اور جو برے واقعات سے ہمارا دل غم کا شکار ہو جاتا ہے، اس کا کیا ڈیڈ؟ وہ یاسیت سے پوچھ رہی تھی۔ ہلکی ٹھنڈی ہوا میں اس کے ہیئر بینڈ سے نکلتے بال اڑ رہے تھے۔ انسان برے واقعے کو اپنی یادوں میں خود اچھا واقعہ بھی بنا سکتا ہے۔ کیسے؟ آریانہ کے ابرو تعجب سے اکھٹے ہوئے، یہ دیکھ کے کہ غلطی کہاں ہوئی، اور شکر ادا کر کے کہ اسے ایک سبق سیکھنے کا موقع ملا۔ وہ اب قدرے آرام سے بول رہا تھا، اس کا ذہن دھیرے دھیرے ریلیکس ہو رہا تھا۔ کیا آپ اس مصیبت کو فیس کر رہے ہیں جو آپ کو پھانسے ہوئے ہے؟ میں کم از کم کسی کو الزام نہیں دے رہا، مگر آپ لیڈر ہیں ڈیڈ، لیڈر کی ذمہ داری زیادہ ہوتی ہے۔ آپ کو وہ چرواہا بننا ہے جو سرکش بھیڑوں کو ایک جگہ اکٹھا کر کے ان سے کام لینا جانتا ہے۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے افسوس سے کہہ رہی تھی، مگر مجھے تو لگ رہا ہے کہ آپ نے خود بھی ان حالات کو قبول نہیں کیا ابھی۔ میرا ایک ملک ہے پیچھے آریانہ، مجھے ایک ملک چلانا ہے۔ وہ ملک اب پیچھے رہ گیا ہے ڈیڈ۔ اس کے الفاظ وان فاتح کے دل میں بھالے کی طرح کھپ گئے۔ تکلیف اتنی تھی کہ چہرے پہ ظاہر ہونے لگی۔ میں نے اتنے سال ایک مقصد کے لیے کوشش کی ہے، وہ میرا ملک ہے آریانہ۔ مجھے اگلے ہفتے تک الیکشن کے لیے پیپر جمع کروانے ہیں۔ درد اس کے دل سے ہوتا سارے جسم میں سرایت کر رہا تھا۔ اب وہ سب ختم ہو گیا ہے ڈیڈ، اب آپ کو اس جنگل کو قبول کرنا ہوگا۔ اس نے نفی میں سر ہلایا اور 2 قدم پیچھے ہٹا، آنکھوں میں بے پناہ زخمی پن تھا۔ میرے بغیر میرے ملک کا کیا ہوگا؟ آپ کو اس وقت یہ سوچنا ہے صرف کہ آپ کے بغیر آپ کا کیا ہوگا۔ وہ بھی دکھی لگ رہی تھی۔ کیا میرا ملیشیا وقت کی دھول میں غائب ہو گیا آریانہ؟ اس کے حلق میں کچھ پھنسا۔ ہو سکتا ہے وہ دوبارہ کسی موقع پہ ظاہر ہو جائے ڈیڈ، مگر اس وقت آپ سلطنت ملاکہ میں ہیں۔ اس وقت آپ سلطنت ملاکہ میں ہیں۔ یہ جنگل اور اس سے مقابلہ کرنا ہی سب سے بڑی لڑائی ہے۔ میں کچھ نہیں جانتا مجھے کیا کرنا ہے ڈیڈ، وہ نرمی سے مسکرائی۔ میں اتنے گھنٹوں سے دیکھ رہی تھی، آپ اس درخت کے پاس اداس بیٹھے تھے۔ آپ اتنی جلدی اداس نہیں پڑتے تھے، مگر وہ آپ کا فطری رد عمل تھا۔ آپ انسان ہیں، آپ گھبرا سکتے ہیں، میں مانتی ہوں، لیکن آپ بہت بہادر انسان ہیں۔ آپ نے زندگی میں اس سے بڑے امتحان دیکھے ہیں۔ وہ ہلکا سا مسکرایا۔ یہ جنگل ڈسٹرکٹ اٹارنی آفس کی دوسری کمپین سے زیادہ خوفناک نہیں ہے۔ یاد ہے ڈیڈ کتنے مسئلوں میں پھنسے تھے ہم، مگر نکل آئے تھے نا؟ وہ ہلکا سا ہنس دی تو اس نے مسکرا کے سر ہلا دیا۔ تو اب میں کیا کروں؟ آپ نے اپنے ساتھ ان دونوں کو بھی جنگل سے نکالنا ہے۔ وہ دونوں میرے لیے اجنبی ہیں، ایک میں مجھے دلچسپی نہیں اور دوسری مجھے شدید ناپسند رہی ہے، لیکن آپ پھر بھی ان کو سنبھال سکتے ہیں ڈیڈ۔ پارٹی چیئرمین کا الیکشن ابھی نہیں ہوا، مگر سب جانتے ہیں کہ موجودہ چیئرمین کی پچھلے 1 سال سے غیر دلچسپی کے باعث بارسن نیشنل کو آپ ہی سنبھال رہے ہیں۔ وہ ایک سیاسی پارٹی ہے بیٹا، وہ اور بات ہے۔ سیاست ایک جنگل ہے اور بارسن نیشنل کے اس وقت 2.5 لاکھ سے زیادہ ممبرز ہیں۔ آپ کے کارکن جن سے آپ ہر وقت ای میل، فون، جلسوں اور باہمی ملاقاتوں کے ذریعے جڑے رہتے ہیں، آپ سے جو کارکن ایک دفعہ ملاقات کر لے آپ کو وہ ہمیشہ یاد رہتا ہے۔ آپ سیاستدان ہیں۔ ڈونٹ ٹیل می، جو شخص اپنے ہزاروں کارکنوں کے نام تک یاد رکھتا ہے وہ ان 2 لوگوں کو نہیں سنبھال سکتا۔ وہ بالآخر مسکرا دیا۔ تم چاہتی ہو میں ان دونوں کے بارے میں اپنے جذبات پس پشت ڈال کے
इनको कारकुनों की तरह ट्रीट करूं, उनसे काम लूं और उनको लीड करते हुए जंगल से निकालूं? आपको यकीन आ चुका है अब तक डैड कि आप वाकई वक्त में पीछे जा चुके हैं। आपको जंगल से निकलना होगा और आबादी ढूंढनी होगी। उसके लिए आपको वही करना होगा जो आप हमेशा से करते आए हैं। लाइक फादर लाइक डॉटर। वो खुल के मुस्कुराया। नाले का दूसरा किनारा अब खाली था। आर्याना जा चुकी थी। वान फाते के जहन के सारे जाले साफ हो चुके थे। उसने आंखें बंद कर ली, चंद लम्हे गहरे गहरे सांस लेता रहा, फिर आंखें खोली तो वो एक मुख्तलिफ इंसान नजर आता था। वही जो पार्लियामान में गर्दन कड़ा के खड़ा हुए तकरीर करता था, जो किसी जलसे में स्टेज पे खड़ा मुस्कुराते हुए अवाम की तरफ हाथ हिलाता था, जो कैंपेन ऑफिस में तेज तेज चलते हुए तहक्कुम से स्टाफ वर्कर्स को हिदायत जारी करता था। वो चंद घंटों के लिए खो गया था, मगर अब वो वापस आ चुका था। उसके कदम तेजी से गार की तरफ उठने लगे। वापसी का सफ़र वैसे भी जल्दी तय हो जाता है। वो गार के दहाने तक आया तो वो दोनों अभी तक दुरुस्ती से बहस कर रहे थे। तल्ख कलामी अब तालिया के चोर होने तक पहुंच चुकी थी और वो जवाबन उसको सिक्के का लालच आ जाने का ताना दे रही थी। फातिह ने टॉर्च जला के कोने में खड़ी की ताकि सारा गार रोशन भी हो जाए और किसी की आंखों में रोशनी भी ना पड़े। वो ठीक कह रही है एडम, वो संजीदा आवाज़ में बोला तो दोनों ने चूक के उसे देखा। हमें लेने कोई नहीं आएगा, इंतज़ार तर्क कर दो। तालिया के लब अभी मुस्कुराहट में डलने लगे थे कि मगर वो गलत कह रही कि हम कभी वापस नहीं जा सकते। हम जाएंगे और ज़रूर जाएंगे, क्योंकि न मैं एडम की तरह इंतज़ार करता हूँ कि दूसरे आकर मुझे मुसीबत से निकालें, न मैं तालिया की तरह दुनिया में सिर्फ तल्ख हकीकतों को देखता हूँ। तालिया की मुस्कुराहट सिमट गई, नाक सकोड़ ली। मगर सर, कोई आएगा, हमें उम्मीद रखनी चाहिए। आप तो खुद कहते थे कि हमें मुस्बत सोचना चाहिए हमेशा। उसके अल्फाज गार से टकरा के वापस पलट रहे थे। बाहर पानी और परिंदों का शोर फिर से सुनाई देने लगा था। दूसरों पे तकिया करना मुस्बत सोच नहीं होती। वान फाते ने कभी दूसरों का इंतजार नहीं किया कि वो आकर इसको मुसीबत से निकालेंगे। हमेशा खुद कोशिश की है। इससे बड़े बड़े जंगल देखे हैं मैंने, और मैं कभी नहीं हारा। मुझे नहीं मालूम हम कितने वक्त के लिए इस जगह फंसे हैं, मगर दो बातें आज दिमाग में बिठा दो। वो दोनों दुम साधे उसको बोलते देख रहे थे। रोब था, अदब सा अदब था। एडम धीरे से खड़ा हो गया था। पहली बात, हम यहाँ किसी दूसरे की वजह से नहीं फंसे, हम अपनी मर्जी से आए थे। और दूसरी ये कि हम यहाँ से वापस अपनी दुनिया में ज़रूर जाएंगे। इज़ दैट क्लियर? तालिया ने सर हिला दिया। एडम ने सर झुका दिया। मगर तब तक हमें इन हालात का मुकाबला करना होगा। एडम, तुम मिलिट्री में रहे हो, तुमने जंगल में ट्रेनिंग हासिल की होगी। तुम तालिया को बताओ जंगल के बारे में पहली बात क्या पढ़ाई जाती है। वो आस्तीनों को मजीद बोड़ते हुए किसी कमांडर की तरह हुक्म दे रहा था। एडम ने चेहरा उठाया और खाली खाली नज़रों से इन दोनों को देखा। बताओ एडम, सारी दुनिया के जंगलों के बारे में पहली और बुनियादी बात कौन सी बताई जाती है? एडम के लब हिले। नेवर फाइट द जंगल। गार में एकदम हेबतनाक सी खामोशी छा गई। तालिया का दिल धक से रह गया। गार में एकदम हेबतनाक सी खामोशी छा गई। तालिया का दिल धक से रह गया। सुना तुमने तालिया? हम दोनों जानते हैं इस बात को, तुम भी जान लो। जंगल से कभी लड़ाई नहीं की जाती, सिर्फ उसके अंदर से रास्ता बनाकर उससे निकलना होता है, क्योंकि जंगल और इंसान की लड़ाई में जंगल हमेशा जीत जाता है। लड़ेंगे नहीं तो जिंदा कैसे रहेंगे? उसका दिल डूबा। जिंदा रहने के लिए लड़ना ज़रूरी नहीं है, खुद को जिंदा रखना ज़रूरी है। वो कदरे नरमी से बोला तो तालिया ने सर हिला दिया, मगर वो अभी तक मुतजब्जब लगती थी। क्या ये वही आदमी था जो इतने दिन उसको नज़रअंदाज करता या झिड़कता नजर आया था? इसके बाद बेएतबारी का फेज आया, फिर सच सुन सुन के चुप हो गया, और अब इतना नरम। इसे हौसला हुआ। क्या हम वाकई वापस जा सकते हैं? अगर हम आ सकते हैं तो जा भी सकते हैं। मैं नहीं जानता कब, लेकिन मैं तुमसे वादा करता हूँ कि तुम दोनों को वापस ले जाने के लिए मुझे जो करना पड़ा मैं करूँगा। मगर तालिया, वो एकदम अलर्ट सा सीधा हुआ। हिलना मत। वो दीवार से लगी खड़ी थी, आंखें हैरत से छोटी की। क्या हुआ? साकिन खड़ी रहो, बिल्कुल स्टिल, खामोश और स्टिल। अब मैं जो कहने जा रहा हूँ इस पे रिएक्ट मत करना। वो बिल्कुल साख्त हो गई, मगर चेहरे पे हैरानी थी। नजरें घुमा के एडम को देखा, जो धीरे धीरे उससे दूर हट रहा था। उसने तब वो फुनकार सुनी, सारा वजूद सुन हो गया। रिलैक्स रहो, तुम्हारे सर के ऊपर सांप है और ये जहरीला है, मगर हिलना मत तालिया, हिलना मत। वो पलक झपके बिना उसे देखते हुए कह रहा था। वो दुम साधे खड़ी रही, फिर पलक के झपक के इस बात में इशारा किया। एक सियाह चमकीला सांप ऊपर दीवार पे फुन फैलाए बैठा था।
اگر تم اچانک ہلی تو یہ حملہ کر دے گا۔ سانپ ہمیشہ ڈر کے حملہ کرتا ہے، وہ دھیرے دھیرے کہہ رہا تھا۔ ایڈم، تم بہت آہستہ سے نیچے پڑا بیگ اٹھاؤ اور کھولو۔ تالیہ، مجھے بتاؤ تمہارے پاس کوئی نوکیلی چیز ہے؟ خنجر ہے، وہ بددقت بول پائی۔ وہ دیوار سے لگی تھی، چہرہ سفید پڑ رہا تھا اور پیشانی پہ پسینہ آ رہا تھا۔ ایڈم نے آہستہ سے پیر سے بیگ کو قریب کیا اور دھیرے دھیرے نیچے بیٹھا۔ سانپ ہل نہیں رہا تھا مگر گردن دائیں بائیں کر کے وہ آگے پیچھے دیکھ رہا تھا۔ سانپ دشمن ہوتا ہے اور دشمن کو ہرانے کا طریقہ کیا ہے جانتی ہو؟ وہ تالیہ کی آنکھوں میں دیکھ کے کہہ رہا تھا۔ ایڈم نے بیگ کی زپ کھولی۔ کیا؟ اس کا چہرہ پسینے سے تر ہو گیا تھا۔ دشمن کے سامنے پینک نہیں کرتے، خود کو ریلیکس رکھتے ہیں۔ اس کو علم نہیں ہونا چاہیے کہ تم اس سے ڈرتی ہو۔ ایڈم نے بیگ کھولا، اندر چند اوزار رکھے تھے۔ خنجر سامنے ہی تھا، سب کچھ بھیگا ہوا تھا۔ اس نے خنجر نکال کے فاتح کے ہاتھ میں دیا۔ آپ کو؟ وہ فاتح کو دیکھتے ہوئے رک رک کے بولی۔ لگتا ہے کہ میں پینک کر رہی ہوں۔ ظاہر ہے تم پینک کر رہی ہو، بلکہ تم سفید پڑ رہی ہو۔ ریلیکس، ایک سانپ ہی تو ہے۔ اس نے خنجر دستے سے ہاتھ میں پکڑا، نظریں کسی شکاری کی طرح سانپ پہ جمی تھیں۔ میں خوفزدہ اس لیے نہیں ہوں کہ اس کے ابرو سے پسینے کے قطرے ٹپ ٹپ گر رہے تھے اور لب ہلائے بغیر بددقت بول رہی تھی کہ مجھے سانپ کا ڈر ہے۔ ریئلی؟ پھر؟ وہ آہستہ آہستہ قدم اٹھا رہا تھا، قریب آ رہا تھا۔ مجھے اس بات کا ڈر ہے کہ آپ دونوں، اس نے گلابی پڑتی آنکھوں سے فاتح کی آنکھوں میں دیکھا، مجھے اس سانپ کے حوالے کر کے اکیلا چھوڑ جائیں گے۔ وہ ٹھہرا، قدرے بے یقینی، قدر افسوس سے اسے دیکھا۔ تمہیں لگتا ہے میں اتنا برا ہوں؟ نہیں، آپ کو لگتا ہے کہ میں اتنی بری ہوں؟ ایک آنسو آنکھ کے کنارے سے ٹپکا اور پسینے کے ساتھ غلط ملط ہو گیا۔ اس نے جواب نہیں دیا، سانپ پہ نظریں جمائے مزید قریب آئے اور پھر ایک دم بازو بڑھا کے چاقو اس کے اندر گھونپ دیا۔ لمحے بھر کا عمل تھا، سانپ کا سر کٹ کے نیچے جا گرا اور لمبا سا دھڑ دیوار پہ تڑپنے لگا۔ وہ تیزی سے باہر کو بھاگی۔ ایڈم نے سر کے گرتے اسے بوٹ تلے کچل دیا۔ وان فاتح نے اس کا تڑپتا دھڑ اٹھایا اور الٹ پلٹ کے بغور دیکھنے لگا۔ چند سیکنڈ میں اس کی تڑپ دم توڑ گئی۔ وہ ہراساں سی باہر کھڑی تھی، رسی نما دھڑ اٹھائے وہ باہر آیا اور اسے دور اچھال دیا۔ جنگل کے گھنے درختوں اور اونچی نیچی ڈھلان میں وہ جانے کہاں غائب ہو گیا۔ پھر اس نے فرصت سے اس لڑکی کو دیکھا جو بار بار تھوک نگل رہی تھی۔ اسے دیکھتا پا کے وہ دوسری جانب دیکھنے لگی۔ میں جھوٹے وعدے نہیں کرتا، اگر آئندہ کہوں کہ میں تمہیں بچا لوں گا تو اس کا مطلب ہے میں تمہیں بچا لوں گا۔ ہاں، جھوٹ تو صرف میں بولتی ہوں، آپ سب تو بہت عظیم انسان ہیں۔ اس کا جانے کیوں گلا روند گیا، بھیگی آواز میں کہتی ہوئی تیزی سے آگے بڑھ گئی۔ چاندنی اتنی مدھم تھی کہ وہ چند قدم ہی آگے جا پائی، پھر رکی۔ اگر یہاں بھی سانپ ہوئے؟ اوہ نو! وہ واپس پلٹی اور غار کی طرف قدم بڑھانے لگی۔ مٹی گیلی تھی اس لیے اس کے قدموں نے چاپ پیدا نہیں کی، پتے تک نہیں کھڑکے۔ وہ غار کے قریب تھی کہ سماعت سے آوازیں ٹکرائیں۔ اندر فاتح اور ایڈم کچھ بول رہے تھے۔ وہ رک کے سننے لگی۔ ایڈم نے جانے منمنا کہ کیا کہا تھا کہ وہ جواب میں کہنے لگا تھا، میں آئندہ کبھی نہ سنوں کہ تم اس کو اس کی پرانی زندگی کا حوالہ دے رہے ہو۔ یاد رکھو، اس نے ہم سے سچ بولا ہے، اس کے لیے بہت ہمت چاہیے ہوتی ہے۔ وہ چونک کے غار کو دیکھنے لگی۔ مگر سر، چند گھنٹے پہلے تک تو اسی زندگی میں تھی، انہوں نے وہ چھوڑی تو نہیں ہے، اور کیا معلوم وہ اب بھی کچھ نہ کچھ جھوٹ بول رہی ہو۔ وہ جھوٹ نہیں بول رہی اب۔ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ وہ اب سچ بول رہی ہیں؟ ہمیں پتہ چلانے کی ضرورت ہے بھی نہیں، ہمیں صرف انسان کے اندر کی اچھائی پہ بھروسہ کرنا ہوتا ہے۔ کبھی کبھی کسی پہ ہمارا یقین اس کو سچا بنا دیتا ہے۔ بہرحال آئندہ میں تمہارے منہ سے نہ سنوں یہ سب۔ تالیہ کا دل بھر آیا۔ آئندہ؟ ایڈم کا دماغ ایک ہی لفظ پہ اٹک گیا۔ ہاں ایڈم، آئندہ، کیونکہ اس جنگل سے نکلنے میں ہمیں ابھی کافی وقت لگنا ہے۔ کافی وقت کیوں؟ کیونکہ جنگل زندہ ہوتا ہے۔ غار کے باہر کھڑی لڑکی جہاں بہت سے آزاد ہوئی، وہیں ایک باز گشت اسے چاروں طرف سنائی دینے لگی۔ جنگل زندہ ہوتا ہے، جنگل ہمیشہ زندہ ہوتا ہے۔ رات لمحہ بلمحہ بیت رہی تھی، رات صدی بصدی بیت رہی تھی۔ اتنی سیاہ گور اندھیر رات لگتا تھا کبھی ختم ہی نہیں ہوگی۔ جنگل میں دور دور سے مسلسل آوازیں سنائی دے رہی تھیں، پرندوں اور جانوروں کی، مگر وہ دکھائی نہیں دیتے تھے۔ ایڈم غار سے نکل آیا تھا اور باہر ایک پتھر پہ بیٹھا تھا۔ فاتح قریب میں ٹارچ سے روشنی ڈالے کچھ تلاش کر رہا تھا۔ آستینیں چڑھا رکھی تھی اور انداز میں ٹھہراؤ تھا۔ تالیہ کافی فاصلے پہ بارش کے جمع ہوئے پانی کے جوہر کے ساتھ بیٹھی تھی۔ سیل کی ٹارچ اس نے جلا رکھی تھی کہ جانے کب کوئی سانپ بچھو نکل آئے۔ جنگل زندہ تھا، احساس ہو گیا تھا۔ پتھروں کے نیچے، درختوں پہ، چٹانوں پہ رینگتے کتنے جانور اور کیڑے مکوڑے ان کے ساتھ موجود تھے۔ وہ جنگل کو زندہ رکھے ہوئے تھے۔ اس کے پاس پانی کی ایک ہی بوتل تھی جس سے وہ تینوں پانی پی چکے تھے اور پانی ختم ہو چکا تھا۔
کولا کا کین بھی ختم ہو چکا تھا، شدید حبس اور گرمی ہو رہی تھی۔ سر، ایڈم نے فاتح کو یوں پتھروں میں کچھ تلاش کرتے دیکھا تو پکار اٹھا، آپ اتنے آرام دہ کیسے لگ رہے ہیں؟ میرا تمہارے مایوسی کے برا حال ہے، وہ داس لگ رہا تھا۔ وان فاتح نے اس سے بڑے حادثے دیکھے ہیں ایڈم۔ کیا آپ جنگلوں میں بہت آیا کرتے تھے، چھٹیوں وغیرہ میں؟ تم نے تو ملٹری میں ٹریننگ لی ہے، تم سے زیادہ وقت نہیں گزارا ہوگا میں نے جنگلوں میں۔ اس نے ایک لکڑی کی ٹہنی زمین سے اٹھائی اور خنجر سے اسے کاٹا۔ تالیہ رخ موڑے پانی کے قریب بیٹھی تھی، البتہ کان وہیں لگے تھے۔ خنجر سے ٹہنی کے کاٹنے کی آواز کی گونج پلٹ پلٹ کے سنائی دی تھی۔ ملٹری کی یاد بھی تکلیف دہ ہے، ایڈم نے چہرہ ہاتھوں میں گرا دیا۔ میں وہ سب بھلانے کی کوشش کرتا رہتا ہوں۔ کیوں؟ فاتح اس کے سامنے پتھر پہ آ بیٹھا اور گھٹنے پہ ٹہنی رکھ لی، پھر خنجر سے اسے چھیلنے لگا۔ کیونکہ مجھے نسلی تعصب کی وجہ سے وہاں سے نکالا گیا تھا، میں وہ سب نہیں بن سکا جو میرے دوست بنتے گئے۔ تو اس میں اتنا غمگین ہونے والی کون سی بات ہے؟ ہر انسان کسی نہ کسی مقام پہ جاب میں دھکا کھاتا ہے۔ وہ اب سر جھکائے لکڑی کو مہارت سے خنجر سے چھیل رہا تھا۔ ایڈم نے تعجب سے اسے دیکھا۔ سر، میری جاب چلی گئی، میرا کیریئر ختم ہو گیا، اس دھکے نے میری زندگی برباد کر دی۔ اور تم نے اس سے کیا سیکھا؟ خنجر چلاتے ہوئے پوچھا۔ جواب نہیں آیا تو نظریں اٹھا کے ایڈم کو دیکھا۔ کیا تم نے اس واقعے سے کچھ نہیں سیکھا؟ تالیہ نے گھٹنوں سے چہرہ اٹھایا، مڑ کے اسے دیکھنے لگی۔ وہ میری زندگی کا ایک ٹریجک ترین واقعہ تھا ایڈم۔ ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں دو چیزوں سے آزاد کر دیا تھا، ماضی کے غم اور تالیہ کو کنکھیوں سے دیکھا، مستقبل کے خوف سے۔ کوئی برا واقعہ تمہارے ساتھ گزرا بھی ہے تو تم اس کو اپنا استاد بنا لو، بس بات ختم۔ وہ کیسے؟ سوچو کہ یہ کیوں ہوا اور اگلی دفعہ وہ کام نہ کرو۔ اس کو میچور ہونا یا گرو کرنا کہتے ہیں۔ کیوں تم لوگ پرانے غم سینے سے لگائے بیٹھے رہتے ہو؟ دنیا ماضی اور مستقبل کی قید سے آزاد لوگوں کی ہے۔ چاقو کے لکڑی پہ چلنے کی آوازیں برابر سنائی دے رہی تھیں۔ مگر مجھے لگتا ہے میں ایک ٹوٹل فیلئر ہوں، میں بات بات پہ گلٹی فیل کرتا ہوں، یہ کیا بول دیا، یہ کیوں کر دیا۔ تالیہ نے ناک سکوڑ کے چہرہ موڑ لیا۔ گلٹی کا بچہ اتنے دن میرے پیچھے پڑا رہا۔ یہ ان لوگوں کی نشانی ہے جو نہ خود سے پیار کرتے ہیں اور نہ ہی خود پہ بھروسہ کرتے ہیں۔ میرے پاس خود سے پیار کرنے کے لیے کوئی وجہ ہی نہیں ہے سر۔ اس نے پھر سے چہرہ جھکا لیا۔ تو پھر خود پہ بھروسہ کرنے کی وجہ ڈھونڈو، کسی کام میں تو تم بھی اچھے ہوگے۔ وہ ٹہنی کو اب ایک طرف سے کاٹ رہا تھا، ایسی مہارت سے گویا ساری عمر یہی کام کرتا آیا ہو۔ اگر ہوتا تو جاب نہ مل جاتی، میرا تو کوئی ٹیلنٹ ہی نہیں ہے۔ اس کی گردن ابھی تک جھکی تھی۔ اطراف میں کھڑے اونچے درخت خاموشی سے ان کو دیکھتے رہے۔ ہر انسان میں کچھ نہ کچھ ہوتا ہے، تم میں بھی ہوگا۔ مایوسی چھوڑو اور یاد کرو تم نے صبا کے جنگلوں میں تربیت دی ہے۔ جنگل میں انسان کو جو معلوم ہوتا ہے وہ اس کی جان بچاتا ہے، اور جو معلوم نہیں ہوتا توقف کیا وہ مار ڈالتا ہے۔ اس کی آواز کی سنسنی اور رات کا اندھیرا تالیہ کو اپنے رونگٹے کھڑے ہوتے محسوس ہوئے۔ ایڈم نے پیشانی کو دونوں ہاتھوں میں تھام لیا۔ مجھے کچھ بھی نہیں یاد۔ ہم تربیت لیتے تھے، ہمارے پاس گنز ہوتی تھی، ہم دشمن کا سوچتے تھے، دشمن کے مورچے، بارودی سرنگیں۔ اس نے کراہ کے نفی میں سر ہلایا۔ میں ایک ٹوٹل فیلئر ہوں سر۔ وان فاتح نے جواب نہیں دیا، وہ لکڑی کو چھیلتا رہا۔ ایڈم چند لمحے بے بسی سے اسے دیکھتا رہا، پھر لبوں کو جنبش دی۔ آپ کی بیٹی بھی پہاڑوں میں کھوئی تھی نا سر؟ خنجر سے لکڑی کو چھیلتے اس کے ہاتھ تھمے، سوگواریت سے مسکرایا اور نظر اٹھا کے اسے دیکھا۔ ہاں، گیسٹنگ ہائی لینڈ کے ٹریک پہ۔ تالیہ پھر سے مڑ کے اس کو دیکھنے لگی۔ اسے آریانہ کے ذکر پہ وان فاتح کے چہرے پہ جس دکھ کی توقع تھی وہ وہاں نہیں تھا۔ کیا آپ اس کے بعد دوبارہ بھی جنگل یا پہاڑوں میں گئے؟ آپ کو تکلیف نہیں ہوتی تھی؟ ظاہر ہے میں گیا، اور تکلیف کا علاج فرار سے نہیں کیا جاتا۔ جو تکلیف دیتا اس سے بھاگ جاؤ تو کیا زخم بھر جائے گا؟ نہیں، بے وقوف انسان، ماضی سے نکل کے حال میں جینے سے زخم بھرتے ہیں۔ تالیہ، مجھے تمہارا کوٹ چاہیے۔ آخر میں گردن گھما کے پانی کی طرف دیکھا جہاں وہ گردن موڑے بیٹھی اسی طرف دیکھ رہی تھی۔ میرا کوٹ کیوں؟ اس نے چمبے سے ساتھ رکھے کوٹ کو دیکھا جو گرمی کے باعث اس نے اتار دیا تھا، پھر اسے اٹھایا، گول مول کر کے فاتح کی طرف اچھال دیا۔ کیونکہ میں فیز 3 میں ہوں اور تم دونوں ابھی فیز 1 سے نہیں نکلے۔ کوٹ اس کے قریب گرا تو فاتح نے جھک کے وہ اٹھایا اور اسے الٹایا، پھر اندر ایک جگہ خنجر رکھا۔ جنگل میں آنے کے بعد تمہیں ملٹری میں بتایا گیا ہوگا ایڈم، انسان 3 فیزز سے گزرتا ہے۔ خنجر کو اندر گھونپا اور زور سے نیچے لایا۔ کوٹ کی اندرونی لائننگ شڑپ کی آواز کے ساتھ کٹتی چلی گئی۔ تالیہ کا دل دھک سے رہ گیا۔ میرا رالف لارین کا کوٹ؟ فیز 1۔ جب انسان جنگل میں اترتا ہے اسے کچھ معلوم نہیں کہ وہ کون سی دنیا میں آ گیا ہے۔ خوف کا فیز۔
अब वो हाथों से लाइनिंग फाड़ रहा था। रेशमी कपड़े के फटने की आवाज़ दूर दूर तक जाती और बाज़गश्त पलट के सुनाई देती। फेज़ 2, जब उसे एहसास होता है कि जंगल जिंदा है, सांप, बिच्छू, कीड़े वो उसके फर्श और दरख्तों में छुपकर इंसान को देख रहे हैं। तालिया की गर्दन के बाल खड़े होने लगे। वो पानी से ज़रा दूर सिमटी। एडम ने अपने पैर ऊंचे करके दूसरे पत्थर पे रख लिए। और फेज़ 3, उसने खंजर रख दिया और कोट उठा के देखा। लाइनिंग खुल जाने के बायस जो बड़ा सा कपड़ा बन गया था। जब इंसान जंगल से लड़ने का इरादा तर्क करके समझदारी से प्लान बनाता है तो उसे क्या करना है और कहाँ जाना है बेहतर होगा अगर तुम लोग जल्द अपने हालात से समझौता कर लो और आगे का सोचो। वो कोट और टहनी उठाए खड़ा हुआ और टॉर्च की रोशनी आगे फेंकता एक तरफ चलता गया। वो दोनों गर्दनें मोड़ के उसे जाते देखते रहे, यहाँ तक कि रोशनी गायब हो गई। फातिह साहब कहाँ गए? वो बोल उठा। वो इतने मुतमईन कैसे हो सकते हैं? वो बिड़बड़ाए। गर्दन उठा के अतराफ को देखा। जहाँ मुही पुरस्रार दरख्त उसे देख रहे थे। जिंदा दरख्त, जिंदा जंगल। उसे झिरझिरी आई। एडम भी यही सोच रहा था मगर बोला नहीं। दूर काफी फासले पे वो टॉर्च की रोशनी आगे डालता चला जा रहा था। सफेद लिबास वाली आरियाना चुपके से उसके साथ चलने लगी थी। मुझे पता है डैड, आप उनके सामने खुद को कितना मजबूत जाहिर करें, आप खुद भी परेशान हैं। ज़ाहिर में परेशान हूँ, फ्रस्ट्रेटेड हूँ, बल्कि वहशत ज़दा हूँ। वो एक दरख्त के करीब रुका और उससे लगी मोटी टहनी को छुआ। तो आपको वाकई यकीन है कि आप इनको इस जंगल से निकाल लेंगे? मैंने तुम्हें हमेशा क्या सिखाया है आरियाना? वो आराम से बोलते हुए टहनी को दरख्त से उतारने लगा जो बल की सूरत में उससे लिपटी हुई थी। इंसान उम्मीद नहीं छोड़ता। जितने बुरे हालात हों, आंखें हमेशा इनाम पे रखनी होती हैं, सब्र के मीठे फल पे। आइज ऑन द प्राइस। वो हल्का सा हंसी, मगर इसकी हंसी की बासगश नहीं सुनाई देती थी। और अगर मैं इन दोनों को एक जंगल से न निकाल सका, उसने टहनी उतारते हुए जख्मी सा मुस्कुरा के आरियाना को देखा, तो मैं अपने मुल्क के करोड़ों लोगों को इन हालात से कैसे निकालूंगा जिसमें वो जी रहे हैं? वो मुस्कुरा दी। फातेह टहनी के बल खोलने लगा। जब उसे उतार के वो मुड़ा तो आरियाना गायब हो चुकी थी। वो गहरी सांस लेके वापसी के लिए कदम उठाने लगा। आइज ऑन द प्राइज।